جناب خضر، یہ صاحب یہ برف کا جو نا مجسمہ بنانے میں مصروف ہیں، ابھی دیکھتے ہیں یہ کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں، کس طرح کا مجسمہ یہ بناتے ہیں. ویسے ان کے کام سے تو لگتا ہے کافی ان کو ایکسپیرئنس ہے، لیکن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ना ना मार ना मारियो सरा पाजी ऐसी दूसरा मार से لگنا ایک بار پھر ڈا فالج وانا سی یہ جناب ہمارا مجسمہ کمپلیٹ ہوا.